پوری دنیا میں بلا وجہ کی رسوائی ہو. میں تو پکڑ کر زبردستی شادی کروا دیتا بختو کے ساتھ, اس کے ماں باپ کو پیسے بھی دیتا. اپنی عزت بچاتے بچاتے ہمارے دامن پر داغ لگا رہی. انکل, جس کا قصور ہے نا اسے اب بھی کوئی کچھ نہیں کہہ رہا. سارا قصور بختو کا ہے, اس نے ہماری عزت اچھالی ہے. میں نے پہلے بھی سب کو وارن کیا تھا لیکن میری بات کسی نے نہیں سنی. لو جی, یہاں تو کوئی اور ہی کہانی چل رہی ہے. لو برڈز. اسے وہ تھوڑی سی ناسمجھ ہے معصوم, ایسا وہ یہی کام کرے زیادہ بہتر. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. وعلیکم السلام. ڈاکٹر صاحب, علاج کے اندر کوئی کمی نہیں ہونی چاہیے. کچھ کہا نہیں جا سکتا, پیشنٹ کب کوما سے باہر آئے. اگر آپ کہتے ہیں تو میں اس کو باہر بھی لے جا سکتا ہوں علاج کے لیے. وہ اس کی فی الحال ضرورت نہیں ہے. آپ لوگ دعا کیجیے گا, ہم اپنی پوری کوشش کریں گے. ٹھیک ہے جی, تھینک یو. ویلکم. تمام شواہد اور سی سی ٹی وی کی رپورٹ سے تو یہی ظاہر ہوتا ہے کہ چودھری سلار کے کمرے کے ٹیرس سے نورا نے چھلانگ لگائی ہے, اور ہم اس شہادت کو نظر انداز بھی نہیں کر سکتے. مگر آپ کا اصرار ہے کہ جائے وقوع پر ملک دلاور کا ملازم بختو وہاں موجود تھا. تاحال بختو فرار ہے اور اس کی تلاش میں چھاپے بھی مارے جا رہے ہیں. اس سلسلے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ اس وقت گھر میں کون تھا, گھر میں کیا ہو رہا تھا, وہاں کیا ہوا, اس کا سراغ تو نہیں مل پا رہا جبکہ گھر کے باہر تمام سی سی ٹی وی کیمرے انسٹال ہیں. فی الحال میرے پاس ان سوالوں کا جواب نہیں. ان کو چائے پلاؤ اور رخصت کرو.